پشاور میں دنیا نیوز کی تعاون سے تحقیقات اور پالیسی کے علاقے میں ڈینگے سے متاثر افراد کے لیے فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جنہیں لاہور سے آنے والی ٹیم نے مفت ادویات دی۔ میڈیکل کیمپ میں خواتین، بچے اور بزرگوں کو بھی لایا گیا۔ بیشتر مریض ایسے تھے جو ویل چیئر پر لائے گئے، لیکن واپسی میں اپنے پیروں پر چل کر گئے۔ اس موقع پر ناظمین اور کونسلر بھی صوبائی حکومت کی بے حسی کا رونا روتے رہے۔ چاہے نہ کوئی ایسے ادارے جو ہے، کسی نے بھی ہمارا پوچھا تک بھی نہیں ہے سر۔ اور ہماری درخواستیں جو مئی کے مہینے سے ہم نے شروع کی تھی کہ بھئی اس کے کنٹرول کے لیے کام کیا جائے، تو اگر وہ اس پہ کام ہوتا تو میرے خیال میں یہ اتنی وبا پھیلتی بھی نہیں۔ فری میڈیکل کیمپ میں آنے والی مریضوں میں ایک ہی خاندان کے 11 افراد بھی شامل تھے۔ ہاسپٹل 3 دفعہ گئے ہوں، مگر ان لوگوں نے صرف کہا پینیڈال کا اور کچھ نہیں دیا اس نے۔ ان لوگوں کا میں بہت شکر گزار ہوں۔ تو میں دنیا نیوز والا کا بہت شکر گزار ہوں اور ان ڈاکٹروں کا بھی۔ تو ہم میرے بیٹوں کو ابھی کچھ دے دیا تو یہ تقریباً 5 منٹ میں جو ہے نا ابھی یہ کھڑا ہو گیا، اپنا پاؤں پہ چلتا ہے۔ پنجاب سے آنے والے ماہرین کے مطابق ہربل ادویات کے ذریعے ڈینگی کا مؤثر اور فوری علاج ممکن ہے۔ ان ادویات سے مریضوں کے جسم میں پلیٹلیٹس کی کمی فوری طور پر پوری ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر کے پاس دیکھ لیں، کسی کے پاس دیکھ لیں، ہم الحمدللہ دعویٰ کرتے ہیں اللہ کے نظر رکھ کے ہوئے کہ یہ 2 دن کے اندر اندر، صرف 2 دن کے اندر اندر اس کا رزلٹ لے لیں۔ اور گورنمنٹ کو چاہیے، ہمیں مفاد نہیں ہے، ہمیں کوئی مفاد نہیں ہے، گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ہم سے تعاون کرے اور دوائی لے۔ ہم فری دینے کو تیار ہیں، ہمارا انسانیت کا ناطہ، ہمارا سیاست کا ناطہ نہیں ہے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں مہلک مرض سے اب تک 37 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ کیمرہ مین نوت حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔